बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खादिम हज़रात अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हारून रशीद का बहुत नाम है तारीख़ में। उसका बेटा अमीन रशीद ज़रा नालायक था। जो उससे छोटा बेटा था मामून रशीद, उसने 813 से 833 तक 20 साल हुकूमत की और उसका दौर भी अच्छा, आपके बाप की तरह बहुत अच्छा माना जाता है। एक रोज़ ये हुआ कि उसने अपने एक मुलाजिम से कहा कि जो ब्रामका हैं, अच्छा ब्रामका वो थे खालिद बरमकी और याहिया बरमकी, इनके महल्लात थे बड़े बड़े, और ये वज़ीर आज़म थे हारून रशीद के बाप और 2 उनके बेटे। फिर इनको मार दिया गया था और पूरे ख़ानदान को बर्बाद कर दिया गया। ये वज़ीर आज़म थे और बहुत इनका नाम था फ़याज़ी में, सखावत में। तो अमीन रशीद ने अपने मुलाजिम से कहा कि उन महल्लात में जो उजड़ गए हुए हैं, वहाँ रोज़ रात को कोई आदमी आता है, कोई बुज़ुर्ग आदमी है, और बैठ के वहाँ वो मरसिये पढ़ता है और रोता है, और उसके जो रोने की आवाज़ है वो मुझे तंग करती है। तुम ज़रा तहकीक करो ये कौन है और उसको पकड़ के लाओ। तो मुलाजिम वहाँ पहुँचा। शाम हुई तो एक बूढ़ा आदमी और उसके आगे एक मुलाजिम ने एक तख्त पकड़ा हुआ था, उस पर कालीन था, कारपेट था, वो उसने बिछाया, कारपेट ऊपर रखा। तो बूढ़ा आदमी वहाँ बैठ के उसने फिर ब्रामका को याद कर कर के, यूँ समझे कि जैसे आप नोहा पढ़ते हैं और मरसिया पढ़ते हैं, जो दुख और तकलीफ़ दिल की होती है वो ज़ुबान पे आ जाती है। आंसुओं से उसका चेहरा तर हो गया। जब वो ये सारा मुकम्मल कर चुका और वापस जाने लगा तो मुलाजिम ने उससे कहा कि मुझे आपसे बात करनी है, आपको खलीफा ने याद किया है तो मेरे साथ चलिए। उस आदमी ने कहा अभी तो मैं नहीं आऊँगा, मैं जाके पहले अपनी वसीयत लिखूँगा, अपने मुलाजिम को दूँगा, तो सुबह मैं आता हूँ तुम्हारे खलीफा से मिलने के लिए। तो अगले रोज़ वो खलीफा के पास आया। खलीफा ने उससे पूछा, हाँ भाई क्या मसला है तुमको, तुम उन लोगों की बारे में पढ़ते हो कि जो हमें नापसंद थे और जिनको सज़ा के तौर पे दुनिया से नीस्तो नाबूद कर दिया गया। उसने कहा मेरा नाम मुंज़िर बिन मुग़ीर है और मैं हीरा का शहज़ादा हूँ। मेरे साथ 30 लोग थे जब हम यहाँ पहुँचे, और उस ज़माने में उनका अरूज था, उनका राज था। तो मैं एक सराय में पहुँचा और वहाँ से याहिया बिन खालिद बरमकी के वहाँ, और उसने मुझे अपने बेटे के महल में भेज दिया। जब बेटे के महल में पहुँचा तो बेटा जाफ़र, उसने 10 मुलाजिम मेरी खिदमत के लिए मुतय्यन किए और हमको खूब अच्छा हमसे सलूक किया, बहुत अच्छे खाने हमें खिलाए, और जो एक इज़्ज़त और इकराम एक बड़े लोगों की होती है वो हमको दी। इन 10 दिनों के बाद मुझे अपने बच्चे याद आए जो किसी और जगह थे, तो मैंने उनसे इजाज़त चाहिए। उन्होंने कहा बच्चे भी साथ ले आओ। जब वापस आया तो उन्होंने दूसरे बेटे के यहाँ मुझे भिजवा दिया, और फिर हमें वहाँ भी इतने सारे मुलाजिम मिल गए और वहाँ पे हम रहने लगे, और फिर हमें उन्होंने वहाँ भी बहुत एहतमाम किया। फिर उसके बाद हमें तीसरे मरले में उससे भी अच्छे महल में उनको ठहराया, और हमारे लिए हर तरह के अनवा अक़साम के खाने और जो खिदमतगार जो वो मुमकिन हो सकता था वो उन्होंने हमारे साथ सलूक किया। फिर उसने कहा कि जिस महल में मैं रहा 13 साल में मुकीम रहा, 13 साल उनकी नवाज़िशों में कभी कमी नहीं आई। फिर जब उन पे ज़वाल आया तो मुझ पे भी ज़वाल आ गया। तो मैं अपने मोहसिनों को क्यों ना याद करूं, उनके एहसानात को क्यों ना याद करूं, जो उन्होंने मुझ पे नवाज़िशात की उसका मैं ज़िक्र क्यों ना करूं। ये सखावत, ये फ़याज़ी, ये इंसानों का बड़ा ज़र्फ़ और शर्फ़ होता है। ये अल्लाह ने उनको अता किया था, उसी का मैं इकरार करता हूँ, उसी का इजहार करता हूँ। उसकी ये बातें सुन के मामून रशीद ने उसको 10 लाख अशरफियाँ दी, और जब वो जाने लगा तो उस रोते हुए बुज़ुर्ग से उसने कहा कि अब तो तुम ब्रामका को भूल जाओगे ना। तो उसने कहा कैसे भूलूं, ये भी जो मिला है ये उन्हीं की वजह से मिला है। ख़ातिन हज़रात, तारीख़ इतनी शानदार चीज़ है, ये एहसान नहीं किसी का रखती। और जो लोग ज़िंदगी में लोगों पे एहसान करते हैं, लोगों पे फ़याज़ी करते हैं, लोगों पे ख़र्च करते हैं, तारीख़ उनका बहुत मोहब्बत से ज़िक्र करती है। वो चाहे हातिम ताई हो। नौशेरवां जो ईरान का बादशाह था, उसने एक दफ़ा अपने वज़ीर से पूछा, जो उसका वज़ीर आज़म था, बड़ा तारीख़ में इसका बड़ा नाम है, बुज़ुर्ग मेहर उसका नाम है। बुज़ुर्ग मेहर का जो अहद है ये 549 का ज़माना है ईस्वी का। तो उनसे पूछा कि इंसानों पे कौन सी नेमतें सबसे ज़्यादा उतरती हैं जिस पे हसद नहीं करना चाहिए। तो उसने कहा कि फ़याज़ी और तवाज़ो,
یہ انسانوں کے ایسے اوصاف ہیں کہ جن کے ساتھ حسد نہیں کیا جا سکتا. یہ انسانوں کو باقی لوگوں سے ایک اتنا بڑا شرف عطا کر دیتے ہیں. وہ بادشاہوں کا زمانہ تھا، آج عام لوگوں کا زمانہ ہے. پر اس میں بھی جب ہم صبح خبر پڑھتے ہیں کہ مسلم کمرشل بینک کے میاں منشا نے 50 لاکھ روپے دے دیے، فلاں نے 1 کروڑ روپے دے دیا، فلاں نے 10 لاکھ دیے، اور ان لوگوں پہ خرچ کیے جن کو وہ نہیں جانتے. ہمارے گھر کے قریب ایک صاحب کا گھر ہے، آسودہ حال ہے. جب وہاں سے گزریں تو ان کے گھر کے باہر 15-20 خواتین ضرور کھڑی ہوتی ہیں، اور صبح کے وقت میں یا پھر شام کو ان کی خواتین یا وہ صاحب خود آتے ہیں اور ان کے لیے وہ خرچ کرتے ہیں، دونوں ہاتھوں سے ان کو دیتے ہیں. آج اس وقت تو لوگ کرونا کی وجہ سے پریشان ہیں. اس سے پہلے ان کے ساتھ ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا. اسماعیل ان کا نام ہے. میں نے سوچا میں آپ سے یہ ذکر کرتا چلوں. ان کا 2 دفعہ بائی پاس ہوا، تیسری دفعہ کی تیاری تھی اور انہوں نے کو 12 لاکھ روپیہ اسپیئر کیا ہوا تھا. جب وہ آخری دفعہ ڈاکٹر کو دکھانے گئے تو ایک ڈاکٹر نے دھیمے سے کہیں کہا کہ انشاءاللہ ہو جائے گا، لیکن ایک امکان اس میں ہوتا ہے کہ چونکہ تیسری دفعہ کا ہے تو یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کی آنکھ نہ کھلے. یہ بات سننی تھی کہ ان کی آنکھوں میں ایک چمک پیدا ہوئی، اور وہ وہاں سے بڑے آرام سے انہوں نے ڈاکٹر صاحب سے اسلام لیا، واپس آئے، اور پھر انہوں نے وہ جو پیسے جوڑے ہوئے تھے، الگ کیے ہوئے تھے اپنے دل کے آپریشن کے لیے، انہوں نے مختلف لوگوں میں جو آس پاس ضرورت مند تھے مسجد میں گئے، ان کے امام صاحب کو دیے، ان کے اخراجات کے لیے دیے، اپنی جو کام کرنے والی مائیاں تھیں ان کو دل کھول کے، ظاہر ہے سب کی ضرورتیں ہوتی ہیں، کچھ پوچھی، اپنے ڈرائیور سے پوچھا، اور 2 دن کے اندر وہ سارے پیسے انہوں نے خرچ کر کے وہ ایسے آسودہ حال، ہمارے قریبی پارک ہے وہاں وہ سیر کرتے ہیں، لمبی سی ان کے پاس تسبیح ہوتی ہے، اور وہ گھماتے ایسے لاپرواہی سے اور بے پرواہی سے چلتے ہیں کہ جیسے دنیا کی انہیں کوئی فکر نہیں ہے. خاتون حضرات، یہ تو آنکھوں دیکھا واقعہ ہے. عملاً نے ہم نے جو ہوتے دیکھا کہ وہ جس کے دل پہ بوجھ تھا، جو دل تیسری دفعہ آپریشن تھیٹر میں جانے والا تھا، اور جس کے بارے میں ڈاکٹروں کا گمان تھا کہ جانے یہ واپسی ہو یا نہ ہو. چونکہ میں نے یہ تیسری دفعہ والے آپریشن 2 دیکھے. جناب خرم مراد کا ان کی واپسی نہیں ہوئی، اور جناب مجید نظامی کا وہ واپس آ گئے اور وہ بعد میں فوت ہوئے. انفیکٹ اس کا واقعتاً یہ بالکل اتنا انسرٹن ہوتا ہے، لیکن جو بھی انسانوں کے ساتھ اپنے ہاتھ کو کھولتا ہے، ان کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، وہ چاہے 5ویں صدی میں ہو، چاہے 8ویں صدی میں ہو، چاہے 20ویں صدی میں ہو، کوئی چھوٹا بزنس مین ہو، چھوٹا دکاندار ہو، آپ بھی جو کرتے ہیں، ملازم پیشہ ہیں یا بزنس پیشہ ہیں، اگر آپ اپنے سرمایہ میں سے ایک معقول مقدار نکالنے لگ جائیں اور اسے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے دینے شروع کر دیں، تو یقین مانیے گا آپ کی زندگی بدل جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث کی روایت ہے، امام مسلم نے اس کو کیا ہے، لکھا ہے کہ قیامت والے دن جب کسی کو سایہ میسر نہیں ہوگا اور لوگ بہت پریشانی میں ہوں گے اور ظاہر تپ رہے ہوں گے، سورج بھی سوا نیزے پہ ہوگا، تو کہا 7 لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ کی اس تخت کا سایہ میسر ہوگا. اس میں جو پہلی قسم اللہ کے رسول نے بتائی، وہ ایسا حاکم ہوگا جو عادل ہوگا، جو عدل کرنے والا ہوگا، بے انصاف نہیں ہوگا. دوسرا، وہ ایسا عابد ہوگا جو جواں عمر ہوگا. تیسرا، جو مسجد سے محبت کرنے والا ہوگا. چوتھا، جو سخاوت کرنے والا ہوگا، چھپے ہوئے، اعلانیہ، ہر طرح سے. پانچواں، اللہ کی خاطر محبت کرنے والا اور اللہ کی خاطر لوگوں سے دور ہونے والا یا نفرت کرنے والا. اور چھٹا، وہ نوجوان جو بھری جوانی میں کسی عورت کی طرف سے گناہ کی دعوت اس کو ملے اور اس کا وہ انکار کر دے. اور ساتواں، وہ انسان جو اللہ کے ذکر پہ جس کی آنکھیں نم ہو جائیں، ذکر کوئی کرے یا ذکر وہ خود کرے، دونوں صورتوں میں اگر اس کا دل اس لمحے نرم ہو جاتا ہے اور وہ رو پڑتا ہے، تو ان 7 لوگوں کو اللہ اپنے تخت کے سائے میں جگہ دے گا. سخی کا ہر جگہ ذکر ہوتا ہے. سخاوت کے لیے میں نے تاریخ میں کہیں مقدار نہیں پڑھی کہ وہ ضروری حاتم طائی ہو یا بل گیٹس ہو یا جیک ما ہو. آپ اپنے لیول پہ سخاوت کر سکتے ہیں. آپ کے پاس جتنے ہیں آپ اس میں سے ایک حصہ نکالتے ہیں. اور مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے
کہ چاہے یہ مسلمان ہوں یا چاہے جو نان مسلم بھی ہوں، جو بھی اللہ کے بندوں پہ خرچ کرتے ہیں اللہ ان کو موڑتا نہیں ہے، کچھ کو یہیں دنیا میں سب کچھ دے دیتا ہے اور کچھ کو وہاں آخرت میں بھی ان کا بہت سارا حصہ دیتا ہے، عزت، امپورٹنس، ان کی نیک نامی اور لوگوں کے دل میں ان کی عزت اور اکرام۔ یہ اتنی بڑی بڑی نعمتیں ہیں کہ جن کے بارے میں اگر تصور کریں تو آپ کا دل خوشی سے بھر جاتا ہے، اور اگر کبھی میسر آ جائیں تو آپ سوچیں اس لمحے سے بڑی خوش بختی کیا ہو سکتی ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔